اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین اکرام، حضرت ابو انیس صوفی محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روز آپ کی خدمت میں میں ایک اسم مبارک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیش کرتا ہوں. آج کا اسم مبارک ہے سیدنا طیب الاسواب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار پاکیزہ لباس والے. درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پاک پر. حضرت عبداللہ بن عباس روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے کپڑوں میں سے سفید رنگ کے کپڑے پہنا کرو کیونکہ وہ تمام کپڑوں میں بہترین کپڑے ہیں، اور سفید رنگ کے کپڑوں میں ہی اپنے مردوں کو کفن دیا کرو. حضرت معاذ بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اعلیٰ سے اعلیٰ لباس پہننے پر قدرت ہونے کے باوجود محض اللہ تعالیٰ کے ڈر سے اپنے آپ کو فضول خرچی سے بچا لیا، تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ
اس شخص کو تمام انسانوں کے سامنے بلائے گا اور جنت کے زیورات میں سے جو وہ چاہے گا اس کو پہنا جائے گا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا، اس کے کپڑے دھلے ہوئے نہیں تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر فرمایا، کیا اس شخص کو کوئی ایسی چیز نہیں ملی کہ جس سے یہ اپنے کپڑے ہی دھو سکتا؟ ناظرین کرام، جو لوگ تاریخ سے واقف ہیں، اور یہ اس کو میں حسن اتفاق اگر نہ بھی کہوں تو اتفاق یہی ہے کہ جہاں جہاں دین اسلام حکمرانوں کی تلواروں سے پہنچا، وہاں جب اسلامی حکومت یا مسلمانوں کی حکومت ختم ہوئی، ساتھ اسلام بھی وہاں رخصت ہو گیا۔ اس کی بڑی مثال ہمیں اسپین کی تاریخ سے ملتی ہے۔ لیکن جہاں جہاں اسلام کی آبیاری صوفیاء کرام نے اپنی زبانوں اور اپنی نگاہوں سے کی، وہاں مسلمانوں کی حکومت نہیں بھی رہی، لیکن اسلام لوگوں کے دل و دماغ سے وہ نہیں نکال سکے۔ اس پہ بڑی مشہور کتاب جو ہے پریچنگ آف اسلام، اس میں آرنلڈ نے لکھا، جو علامہ اقبال کے بھی استاد تھے، انہوں نے کہا، ویئر دی آرمز آف مسلم فیلڈ دی ریلیجن آف مسلم کانکرڈ، جہاں مسلمانوں کے ہتھیار جو تھے وہ فیل ہو گئے، مسلمانوں کا مذہب ان کی مدد کے لیے آ گیا۔ اور یہاں میں ایک اور بڑی ہی دلچسپ کتاب کا حوالہ دوں، ایک کتاب ہے مسٹیکل اسلام، جولین بیڈلی کی ہے، یہ خاتون جو ہے اس نے ایک لکھا، جو اس کا مفہوم میں عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں، کہ مسلمانوں کے معاملات دیکھ کے تاریخ کا جب میں مطالعہ کر رہی تھی تو کہتی ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ دین دنیا سے مٹ جائے گا، مسلمانوں میں قوت نہیں رہی، ان میں وہ اپنے دین سے تعلق کی گہرائی نہیں رہی۔ لیکن کہتی ہے کہ یہ میں جب سوچ رہی تھی تو یکدم میرا جو تھا رخ وہ صوفیاء کرام کی، وہ جو تاریخ تھی اس کو میں نے پڑھنا شروع کیا، ان کی زندگیوں کو پڑھا، تو میں اس نتیجے پر پہنچی کہ جب تک مسلمانوں میں یہ صوفیاء کرام موجود ہیں، دین اسلام کو زوال نہیں آ سکتا۔ ناظرین کرام، ان صوفیاء کرام میں سے ایک بڑا نام، ایک بڑی ہستی برصغیر میں، جن کے فقر کا اور جن کے استغنا کا یہ عالم تھا کہ بادشاہ وقت ملنے کے لیے آیا، اور وہ حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی کی بارگاہ اقدس میں اس کے باوجود کہ حاضر تھے، ان کے مزار پہ چھوڑ کر جنگل کی طرف چلے جائیں کہ ہمارا بادشاہوں سے کیا تعلق، ہمارا بستر تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین پاک میں لگا ہوا ہے۔ حضرت خواجہ علی بخش توصفی رحمۃ اللہ علیہ کی آج ان کا یوم، ان کی سیرت و تعلیمات کے حوالے سے میں نے گفتگو کے لیے اپنے ملک کے بڑے معروف سکالر اور معروف عالم دین جناب مفتی محمد رمضان سیالوی صاحب کو بلایا ہے۔ مفتی صاحب بہت شکریہ آپ تشریف لائیں، اور ان کے ساتھ صدر نشین جامعہ پنجاب کے ایک شعبے کے، آپ کے اور میرے جانے پہچانے اور بڑے ہی محبوب سکالر جناب پروفیسر ڈاکٹر معین نظامی، ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ بھی تشریف لائیں۔ اور ناظرین کرام، آخر میں میں آپ کو نوجوان انتہائی خوبصورت اور دل آویز آواز کے مالک جو ہیں محمد یوسف اظہر، ان سے نعت بھی آپ کو سنواؤں گا۔ یوسف، آپ کا بھی بہت شکریہ آپ تشریف لائیں۔ مفتی صاحب کی بلا، آپ چشتی ہیں؟ جی الحمدللہ، حضرت خواجہ علی بخش توصی رحمۃ اللہ، آپ کو تو پھر گھر کی بات ہے، آج دونوں ہی میں نے چشتی بلائی۔ جی بے شک، جی تعارف آپ کا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسا کہ آپ نے خود استقبالیہ گفتگو میں ارشاد فرمایا ہے، بر صغیر پاک و ہند میں سلسلہ چشتیہ کی جو بنیاد ہے حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے جو سلسلہ شروع ہوتا ہے، وہ نسل در نسل ہوتا ہوا اور ایسے روشن ستاروں کے ذریعے سے جو ہستی اس خطے میں، اس کے بعد اس مرکز انوار چشتیہ قرار پاتی ہے، وہ شہباز طریقت حضرت شاہ سلیمان توصفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ ہے۔ اور اگر ان کی خدمات جو بر صغیر میں اس سلسلہ کے لیے اسلام کی تعلیم، تبلیغ، اشاعت اور صوفیانہ اقدار کے احیاء کے لیے وہ، اور اس کے بعد اسلام اور مخلوق کی خدمت کے لیے ہیں، وہ ایک تاریخ کا روشن باب ہے۔ آپ کے چونکہ دونوں فرزند ارجمند آپ کی حیات میں وصال فرما گئے، تو آپ کے پوتے جن میں اللہ بخش کریم توصفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کے بارے میں آپ کے اجل خلفاء میں سے حضرت شمس الدین سیالوی شمس العارفین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ملفوظات میں یہ لکھا، آپ یہ فرماتے ہیں کہ آپ کی حیات طیبہ، خدمات، علم، فقر اور تمام صفات حمیدہ کو دیکھ کر ایسے لگتا ہے کہ جیسا کہ حضرت شاہ سلیمان توصفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روح ارجمند
وہ اللہ بخش توفیق کریم کی صورت میں ظاہر ہو. اچھا ان کے اندر آ گئی تھی. ڈاکٹر صاحب آپ بھی بڑے زبردست چشتی ہیں ماشاءاللہ. جی الحمدللہ الحمدللہ. یہی تعارف آگے بڑھائیں. جی ہاں مہار شریف مرکز ہے پاک پتن کے بعد سب سے بڑا چشتیوں کا حضرت خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ علیہ. آپ کے جو خلفاء ہیں بڑے عظیم ہیں ان میں توسہ شریف کی درگاہ ہے اور جیسا کہ مفتی صاحب ارشاد فرما رہے تھے حضرت خواجہ کریم توسوی آپ کا لقب کریم ہے حضرت اللہ بخش توسوی کا لطف و کرم اتنا تھا آپ کی شخصیت میں تو دادا کے زیر سایہ رہے ہمیشہ اور آپ فرمایا کرتے تھے حضرت شاہ سلیمان توسوی کہ میں اللہ بخش سے خوش ہوں تو حضرت اللہ بخش فرمایا کرتے تھے کہ میں کہوں تو اے ہو سخن تار گیا ہے کہ مجھے تو آپ کی اسی بات نہیں پار لگا دیا ہے مجھے اور نہیں معلوم علم کیا ہے فضل کیا ہے تصوف کیا ہے سلوک کیا ہے. سبحان اللہ. اور دادا کے وصال سے پہلے آپ نے عرض کیا تھا انہیں کہ حضور میرے لیے یہ کرم فرمائیں کہ میں آپ کے درویشوں کے جوتے سیدھے کیا کروں. اللہ. تو آپ نے کرم فرمایا حضرت شاہ سلیمان توسوی نے آپ نے فرمایا کہ یہ دلائل الخیرات ہے جو چشتی سلسلے کا ایک ہے ظاہر ہے. اچھا نقشبندیوں میں بھی ہے. نقشبندیوں میں بھی ہے. نقشبندی قادری سبھی دلائل الخیرات پڑھتے ہیں. اور ٹیپو سلطان ڈاکٹر صاحب ٹیپو سلطان شہید کے سرانے رہتی تھی. جی ہاں بالکل ان کی کتابوں میں موجود ہے. تو میری طرف سے آپ نے فرمایا کہ شجروں پر بھی آپ دستخط آپ کیا کریں. چنانچہ حضرت خواجہ اللہ بخش کا یہ امتیاز ہے کہ آپ زندگی بھر اپنے دادا کے وصال کے بعد بھی انہی کا اسم گرامی لکھتے رہے شجروں پہ. یہ ذرا مجھے سمجھائیں شجروں سے کیا مراد ہے. کسی کو شجرا ہوتا ہے سلسلے کا. جی ہاں مرید کو دیا جاتا ہے نا شجرا. اچھا جب اس کے نیچے جی بیعت کرتے ہیں تو بالعموم جو شیخ ہے جو بیعت کر رہا ہے وہ اس کے نیچے اس کا نام لکھ دیتا ہے اپنے دستخط کر دیتا ہے. شجرے سے مراد یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک اپنے شیخ سے لے کر وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلاں کا فلاں شیخ فلاں کا فلاں شیخ اور وہاں تک پہنچتے وہ شجرہ طریقہ اس کو شجرہ طریقہ. جی ہاں جی. اور یہ شجر بھی ہے نا. شجر بالکل. جی شجر ہدایت. جی جی شجر طیبہ. اچھا تو وہ اپنے دستخط کر کے دیتے تھے. جی یعنی حضرت شاہ سلیمان کے دستخط کرتے تھے. اچھا اپنے نہیں کرتے. اپنی زندگی میں ارشاد فرمایا تھا کہ میری طرف سے میرے دستخط تم کیا کرو. تو آپ کے وصال کے بعد بھی حضرت شاہ اللہ بخش توسوی زندگی بھر حضرت شاہ سلیمان ہی کے دستخط کرتے رہے. سبحان اللہ. یہ یہ تھا. اور اس میں جو فرما رہے ہیں نا حضرت شمس العارفین سیالوی نے فرمایا ہے کہ یوں لگتا تھا کہ حضرت شاہ سلیمان توسوی کا دوبارہ ظہور ہوا ہے اپنے پوتے کی شکل میں. اچھا وہ کیوں نہ ہوتا. اس لیے کہ آخری لمحات میں حضرت شاہ سلیمان توسوی نے فرمایا حضرت شاہ اللہ بخش کو ونفخت فیہ من روحی. اللہ سبحان اللہ. کہ میں اپنی روح اس میں پھونکتا ہوں. پھونک دی ہے. اور اس چشم کرم سے جناب وہ صاحب جو پہلے نازنین شہزادے تھے خوش لباسی بہت پسند فرماتے تھے گھوڑ سواری گھوڑ سواری ایسی ایسی گھوڑیاں رکھتے تھے کوئی کوئی گھوڑی پسند بھی نہیں آتی تھی تو جناب اتنا ان کا وہ تبدیلی ہوئی کہ اس سے بڑا کوئی سادہ اور درویش اور صوفی کسی نے دیکھا نہیں ہے. 51 برس آپ چشتیوں کے مسلح پہ بیٹھے ہیں. جی ہاں 60 برس کے قریب حضرت شاہ موسوی اور 51 برس حضرت شاہ اللہ بخش توسوی توسہ شریف کے مسلح پہ بیٹھے ہیں. ٹوٹل آپ کی ایج کی تھی حضرت شاہ اللہ بخش. جی 1901 میں آپ کا وصال ہوا ہے اور 76 برس عمر تھی. 1901 میں بھی ہم چشتی اس کو عام الحزن کہتے ہیں. اچھا جی. جی اس اعتبار سے کہ 20ویں صدی میں جو دو عظیم چشتی بزرگ تھے ایک حضرت خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ چاچڑا شریف والے اور حضرت شاہ اللہ بخش کریم توسوی رحمت اللہ علیہ ان دونوں کا وصال 1901 میں ہوا ہے. اچھا تو اس لیے وہ اس علاقے میں چشتیوں میں وہ صدری اچھا علامہ اقبال کا ان دونوں سے بہت ہی تعلق تھا. بہت محبت کا تعلق تھا. مفتی صاحب ظاہری علوم اور باطنی علوم انہوں نے کس سے سیکھے؟ دیکھیں اپنے زمانے کے ہم جتنے بھی مشائخ کو دیکھتے ہیں تو یہ ایک بڑی ایک امتیازی شان اور ان میں ایک پہلو نظر آتا ہے کہ ان کے جتنے بھی سرپرست اور بزرگ موجود رہے انہوں نے وہاں اس وقت کے جتنے عصری علوم مروجہ علوم دینی علوم تصوف کے علوم وہ تمام کے تمام انہوں نے اپنے زمانے کے جتنے مشاہیر ہستیاں ہیں ان کے ساتھ انہیں حاصل فرمائے. تصوف تو حضرت شاہ سلیمان توسوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے خود آپ کو تعلیم فرمایا خود آپ کو سکھایا اور سکھانے کا مطلب اس میں بلکہ اتار دیا اور اس میں یہ جو ایک خاص پہلو ہے نا جی وہ یہ ہے کہ اب تو وہ رسم رہ گئی نا مطلب ہے ہم جو کچھ دیکھ رہے ہیں تو تصوف پڑھانے سے مطلب رسم ازاں روح بلالی نہ رہی تو
یہ ہے کہ وہ جو تصوف کی معرکۃ الآراء کتب ہیں وہ ان کو پڑھانا اور سبقن پڑھانے کے ساتھ ساتھ سمجھانا اور اس میں جو روحانی معارف ہیں ان کو پریکٹیکلی اپنی ذات کے ذریعے سے اس پر ظاہر کرنا یہ ایک خصوصی طرح امتیاز ان صوفیاء کا یہ رہا ہے تو قرآن پاک حفظ کیا اس کے علاوہ جتنے درس نظامی کے مروجہ علوم ہیں ان کو حاصل کیا اور آپ نے تعلیم حاصل کرنے کے لیے اور مختلف جگہ پر سفر اچھا اس دور میں مفتی صاحب کوئی یہ جو خانقاہی نظام تھا ان میں کوئی بندہ ان پڑھ نہیں رہا جی نہیں کہ جس کو علوم دینیہ پہلے نہ پوری طرح پڑھائے گئے دیکھیں بات یہ ہے کہ حضرت شاہ سلیمان تونسوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے خود جو مدرسہ آپ نے آپ کی زیر سرپرستی تھا تاریخ میں ملتا ہے کہ 3000 طلبہ آپ کی ذاتی سرپرستی میں وہاں توسہ شریف میں تعلیم حاصل فرماتے تھے اور طرح امتیاز یہ تھا کہ جب سند فراغت عطا فرمانے لگتے تو اس کا باقاعدہ انٹرویو کرتے انٹرویو میں اس سے پوچھتے کہ تمہارا طبی رجحان کیا ہے اچھا وائبا ہوتا تھا جی ہاں تبلیغی تبلیغ کی طرف ہے تصوف کی طرف ہے تحریر کی طرف ہے جس میدان کی طرف ہوتا اس کے مطابق انہیں پند و نصائے اور اپنی زندگی کے تجربات اور فیوز و برکات عطا کر کے اس کے بعد پھر اس کی ڈیوٹی لگاتے اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو فیض ہے وہ دنیا میں آپ کے ان شاگردوں اور خلفاء کے ذریعے سے وہی منہج نبوت اس کے طریقے کے مطابق اور صحابہ کے طریقے کے مطابق اس زمانے کے دور دراز علاقوں تک پہنچا ہوا ملتا اچھا ڈاکٹر صاحب ان کا میلان طبع بچپن سے اس طرف تھا والد ان کے جو تھے ان کو کیوں نہیں ملی خلافت وہ حضرت شاہ سلیمان تونسوی کی زندگی میں ان کا وصال ہو گیا تھا لیکن وہ خواجہ گل محمد کافی دیر ہے نا گل محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ لیکن میں خیال توجہ زیادہ ان کی طرف اس کی کوئی خاص ریزن اس میں بھی یہی تھا کہ جی بچپن میں حضرت شاہ اللہ بخش تونسوی بیمار ہو گئے بہت شدید اچھا تو آپ کے والد ماجد نے ایک مجذوب سید جمال ہوتے تھے ان سے کہا کہ آپ کو استخارہ کریں کوئی دعا کریں تو وہ مجذوب صاحب نے کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ بیٹھ رہے ہیں مسلح پر ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو وہ بڑا ہی تعجب ہوا حضرت خواجہ گل محمد کو کہ میں بیٹا ہوں اور میں موجود ہوں اور آگے میرا بیٹا مسلح پہ براہ راست کیسے بیٹھ رہا ہے تو حضرت شاہ اللہ بخش فرماتے ہیں کہ جب آپ کا وصال ہو گیا اور حضرت شاہ سلیمان کا وصال ہوا اور میری دستار بندی ہوئی تو ایک تو مجھے پتا چلا کہ دستار بندی یہ ہوتی ہے پہلے مجھے کوئی پتا نہیں تھا اور دوسرا مجھے یہ پتا چلا کہ وہ جو سید جمال نے استخارہ کیا تھا یا خواب دیکھا تھا ان کا جو مکاشفہ تھا اس کا یہ مطلب تھا مکاشفہ انہوں نے یہ دیکھا تھا کہ یہ بچہ بڑا ہو رہا ہے اور شاہ سلیمان کے مسلح پہ بیٹھ رہا ہے اچھا یہ انہوں نے بیان کیا کہ جی انشاءاللہ یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے صحت یاب ہو جائیں گے اور انشاءاللہ دادا کے مسلح پہ بیٹھیں گے سبحان اللہ تو یہ تعجب کی بات تھی تو چونکہ بہت طویل عمر تھی حضرت شاہ سلیمان کی ہمارے لیے اللہ کی رحمت تھے زیادہ سے زیادہ ان کے فیوز و برکات ہم تک پہنچے تو حضرت شاہ پیر پٹھان بھی انہی کو کہتے ہیں پیر پٹھان انہی کو کہتے ہیں ہم تو انہیں پیر پٹھان ہی کہتے ہیں حضرت شاہ بخش بچپن ہی سے نماز اور روزے کی طرف مائل تھے روزہ بہت کثرت سے رکھتے تھے اور دادا کے درویشوں کے پاس حاضر ہوتے تھے اچھا صاحب مناقب المحبوبین نجم الدین سلیمانی لکھتے ہیں کہ میرے حجرے میں آپ اکثر تشریف لے آتے تھے صاحبزادہ اللہ بخش اور فرماتے تھے کہ میرے لیے دعا فرمائیں میرے لیے دعا فرمائیں اس کا مطلب یہ ہے کہ بزرگوں کی توجہ کے زیر اثر انہیں احساس بھی تھا دل میں یہ لگن بھی تھی اور درویشوں کی خدمت کا وہ جذبہ بھی تھا اور انکسار اور انکسار اور وہ شہزادگی نہیں جی نہیں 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 وہ تو بالکل ہی ایسا تبدیلی آئی اچھا جی یہ بادشاہوں سے بھی دور رہے ڈاکٹر صاحب پی آر نہیں انہوں نے کی کوئی زیادہ عجیب و غریب بات ہے غازی صاحب حضرت پیر سید مہر علی شاہ رحمت اللہ علیہ گولڑا شریف والے بھی آپ کے ظاہر مریدوں میں سے ہیں مرید در مرید ہیں نا آپ کے پردادا اور پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ دونوں پیر بھائی ہیں پیر بھائی ہیں آپ کے پردادا جی میرے پردادا ان کا اسم شی محمد معظم الدین رحمت اللہ علیہ جی ہاں معظم آباد انہی کے نام معظم آباد انہی کے نام پہ جی ہاں تو وہ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے دنیا داروں سے استغنا میں حضرت اللہ بخش سے بڑا کوئی فقیر نہ دیکھا ہے نہ سنا ہے اللہ ہم اثر شہادت ہے اور اچھا سید مہر علی شاہ گولڑوی کہہ رہے ہیں ہاں اور عجیب بات یہ ہے کہ اس سارے خطے کے جتنے بھی اکابر تھے دنیا دار وہ سارے کے سارے مرید بھی تھے توسہ شریف اچھا اور سب کی رشتہ داریاں بھی ہیں ہاں یعنی صاحبزادگان توسہ شریف اکثر و بیشتر ادھر مرید ہیں ممدوٹ خاندان ننہال ہیں توسوی صاحبزادگان کے کھر ننہال ہیں خاکوانی ننہال ہیں سارے اس علاقے کے لوگ اور جو اس کا بانی مبانی ہے وہ مستغنی تھا اس سے اللہ تعالیٰ نے اسے
ایسی جگہ پہ بٹھایا تھا، ایک ابو ذری شان تھی ان کی. بہادر شاہ ظفر کو نہیں ملے، وہ کیا واقعہ ہے آپ کے ذہن میں؟ جی بالکل، 1850 میں آپ سجادہ نشین بنے اپنے دادا کے، عظیم دادا کے عظیم سجادہ نشین. اس کے بعد آپ بر صغیر میں مشائخ کی درگاہوں کی حاضری کے لیے آپ نے سفر کیا. آپ دہلی بھی گئے، اجمیر گئے، ناگور گئے، بیکانیر گئے. تو دہلی میں آپ پہنچے تو بہادر شاہ ظفر بھی چونکہ چشتی تھے اور بہت ہی عقیدت رکھتے تھے، ان کی خط کتابت بھی تھی حضرت شاہ سلیمان تونسوی رحمۃ اللہ علیہ سے، کیونکہ علمی شوق تو تھا بہادر شاہ ظفر کا، بہت علمی شوق تھا. تو انہوں نے ملنے کی خواہش کی، آ گئے. بلکہ وہ بھی دیکھیے نا، درویشی تھی ان کی طبیعت اور مزاج بڑی بڑی. تو حضرت نے ملنا نہ چاہا اور آپ درگاہ شریف سے، حضرت چراغ دہلوی کی درگاہ میں تھے، جنگل کی طرف چلے گئے. ڈاکٹر صاحب مجھے شعر یاد آ رہا ہے بہادر شاہ ظفر کا، ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، جی جی، خواہ کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. سبحان اللہ، جی ہاں بالکل بالکل. تو جناب اس کے بعد وہ لے آئے درویش اور دوسرے خلفاء کے، جی بادشاہ ہے اور چشتی ہے، اس بنیاد پر آپ تشریف لائے کہ یہ بھی وہ صاحب خلافت تھے چشتیوں کی، خلافت انہیں حاصل تھی بہادر شاہ ظفر کو. اچھا جی. اور وہ باقاعدہ مرید کرتے تھے. اچھا اچھا. جی ہاں جی ہاں جی ہاں. اور حضرت خواجہ فخر الدین فخر جہاں دہلوی نے اپنے ایک خلیفہ سید محمدی وہ قلعے میں بھیجے ہوئے تھے، اور وہ وہاں انہوں نے ایک خانقاہ قلعے کے اندر بنا رکھی تھی، وہی شہزادوں اور شہزادیوں کی تربیت. بڑا باکردار آدمی تھا، بہت باکردار آدمی تھا. جی ہاں. تو اس کے بعد جناب اگلے دن حضرت شاہ اعلی بخش تونسوی پھر قلعے میں تشریف لے گئے بادشاہ کی درخواست پر، اور وہاں بہت سارے شہزادے اور شہزادیاں بھی مرید ہوئے. یہ آپ کا کمال تھا، اور جہاں جہاں بھی جاتے تھے اپنے دادا کی طرح لوگ عجیب و غریب استقبال کرتے تھے. آپ اندازہ فرمائیے خیر آباد کا جو علمی گھرانہ ہے، اس کے جو چشم و چراغ تھے اس وقت، حضرت مولانا فضل حق خیر آبادی کے بیٹے حضرت مولانا عبدالحق خیر آبادی، عبداللہ خیر آبادی، وہی بڑے زبردست، وہ حضرت شاہ اعلی بخش کے مرید تھے. مولانا فضل خیر آبادی کے والد کا کیا نام تھا؟ فضل امام. فضل امام، فضل امام رحمت اللہ علیہ. جی ہاں. کیا بات، جی ہاں، یہ کیا گھرانہ، عجیب گھرانہ تھا جی. اللہ. اور پھر ہمارا تو جو سیال شریف مرکز روحانیت ہے، وہاں تو ہمارے پیر و مرشد حضرت شیخ الاسلام خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کا تو تلمذ بھی خانوادہ خیر آبادی سے ہے. اچھا. آپ شاگرد ہیں اسی خانوادے کے، حضرت مولانا معین الدین اجمیری سے آپ کا جو سلسلہ ہے تلمس کا وہ منسلک ہوتا ہے خیر آبادی دبستان علم و فضل سے. جی. تو یہ تھا آپ کا جامعیت شخصیت میں، سبحان اللہ، کہ اپنے عہد کے سب سے بڑے عالم دین جو معقولات میں یعنی فلسفیانہ اور منطقی مباحث میں مانے ہوئے تھے پورے بر صغیر میں، انہیں بھی اس بوریا نشین کے آستانے پہ اطمینان اور سکون ملا. سبحان اللہ. مفتی صاحب معمولات آپ کے کیا تھے، مشاغل کیا رہے؟ مشاغل جی، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے ارشاد فرمایا ہے، جب تک تو اپنی اس ذمہ داری پر متمرکز نہیں ہوئے شہزادے، اس وقت تک تو وہ شہزادگی کے آثار پورے رہے اور اس میں جیسا کہ ذکر ہوا، لیکن جب آپ کو یہ ذمہ داری تفویض کر دی گئی تو یہ، میں نے یہ تمام صوفیاء میں یہ دیکھا ہے، یہ انقلاب حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اگر آپ اس کو دیکھیں کہ وہ ذمہ داری کے سونپے جانے سے پہلے اور بعد، اور یہ ایک سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزاج میں جلال جو تھا وہ بالکل کم ہو گیا تھا. یہ صوفیاء میں ایک خاص تبدیلی انقلابی ایسی نظر آتی ہے کہ وہ جب اس مسند پہ تشریف فرما ہوتے ہیں تو اس کی جو برکت روحانی ہے وہ خود ان کے عمل اور کردار سے جھلکنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس میں آپ کے معمولات میں سب سے پہلے تو وہ تمام اوراد و وظائف، وہ تمام معمولات جو آپ کو اپنے دادا بزرگوار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے عطا ہوئے، اور پھر اس کے بعد آپ کے دادا بزرگوار رحمۃ اللہ تعالیٰ آگے تربیت لوگوں کی اور بھی کرتے وہ تھے، وہ جتنے سلاسل اور جتنے مریدین خلفاء، ان کی تسلی تشفی، ان کے تمام معاملات، آمد لنگر شریف، تعلیم مدرسہ، خاندانی معاملات، اور ان کی نظر سیاسی اعتبار سے بھی جس جن حالات پر رہی اس میں آپ کا کردار، اس کے ساتھ ساتھ جو خصوصی طور پر آپ کا جو ترہ امتیاز تعلیم اور تربیت میں یہ رہا ہے کہ وہ مدرسہ جو آپ کے دادا جان نے قائم فرمایا آپ اس میں باقاعدہ درس عطا فرمائے. مجھ سے مجھے بریک لینی ہے. ناظرین کرام، مختصر سی بریک اور ذکر اللہ والوں کا، اور اللہ والوں کا ذکر جب ہوتا ہے جو کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی اور جو سن رہے ہوتے ہیں ان پہ اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. ہم خدا کی رحمتوں میں ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. سلی علی سیدنا و مولانا.
ارشاد باری تعالیٰ ہے اور اسی اللہ نے تمہارے لیے چوپائے جانور پیدا کیے، ان میں تمہارے لیے گرم لباس اور کئی فوائد ہیں، اور ان میں سے بعض جانوروں کے گوشت کو تم کھاتے ہو۔ عشق محمد مذهبي وحبه ملتي وطاعته منزلي عشق محمد مذهبي وحبه ملتي خواجہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ علیہ۔ حضرت خواجہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ علیہ سلسلہ عالیہ چشتیہ کے عظیم صوفی بزرگ تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ 1241 ہجری میں تونسا شریف پنجاب میں پیدا ہوئے۔ آپ نے ابتدائی تعلیم حافظ محمد امین رحمۃ اللہ علیہ سے حاصل کی اور پھر اپنے دادا جان حضرت شاہ محمد سلیمان تونسوی رحمۃ اللہ علیہ سے تمام ظاہری و باطنی علوم و معارف کی تکمیل کی۔ آپ انتہائی سادہ طبیعت کے مالک تھے، زہد و تقویٰ اور عبادت و ریاضت میں کمال درجے کے حامل تھے۔ حضرت شاہ محمد سلیمان تونسوی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے باطنی اور ظاہری کمالات کو دیکھ کر خلافت سے نوازا۔ خواجہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ علیہ دلی تشریف لے گئے، جہاں مقتدر اولیاء عزام کی بارگاہ میں حاضر ہو کر علمی و روحانی فیوضات سے مالا مال ہوئے، اور آپ کی خدمت میں بہادر شاہ ظفر اور دیگر شاہان وقت حاضر ہوتے اور فیض حاصل کرتے۔ آپ خدمت خلق کے جذبے سے مامور تھے۔ آپ نے سینکڑوں مساجد و مدارس دینیاں، کنویں اور سرائیں تعمیر کروائیں۔ آپ نے وسیع ترین دسترخوان قائم کیا ہوا تھا، جس سے ہزاروں لوگ مستفید ہوتے۔ 1299 ہجری میں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ تشریف لے گئے۔ آپ کے ہمراہ آپ کے متعلقین و احباب کی جماعت بھی تھی۔ آپ نے دین اسلام کی ترویج و اشاعت کے لیے ہندوستان بھر کے دورے کیے۔ ہزاروں لوگوں کے علاوہ شمس العلماء عبدالحق خیر آبادی سمیت سینکڑوں جید اکابر علماء کرام بھی آپ کے دست اقدس پر بیعت ہوئے، اور اس بات میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان میں تونسا شریف سلسلہ عالیہ چشتیہ کی وہ قدیمی خانقاہ ہے، جس سے سینکڑوں خانقاہوں نے فیض حاصل کر کے پوری دنیا میں عام کیا۔ آج حضرت خواجہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ علیہ کا یوم وصال ہے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ڈاکٹر نظامی صاحب، وہ جو اقبال نے کہا تھا نا، ہو ہلکا ہے یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن۔ یہ برے صغیر کے سارے صوفیہ محبتوں کا ایک سمندر تھے، ایک بحر بے کنار تھے، لیکن میں نے دیکھا کہ جب دینی معاملات میں حمیت اور غیرت کا مسئلہ ہے تو پھر انہوں نے لحاظ نہیں کیا۔ بالکل ایسا ہی ہے جی، بالکل۔ خود حضرت شاہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ علیہ کی مثال اس سلسلے میں بڑی نمایاں ہے۔ اچھا جی، دو باتیں بہت اہم ہیں جس حوالے سے۔ جی، ایک تو یہ کہ یہ وہ زمانہ ہے جب بر صغیر میں ایک فتنہ پیدا ہوا اور مرزا صاحب نے دعوی نبوت کیا، تو سب سے زیادہ علماء اور مشائخ نے ان کو ٹف ٹائم دیا۔ انہوں نے خط لکھے تھے مختلف مشائخ کو، جن میں سر فہرست حضرت شاہ اللہ بخش تونسوی رحمۃ اللہ علیہ۔ مناظرہ ہوا پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، اور ہمارے بزرگوں کا نام بھی پانچویں نمبر پر اس فہرست میں ہے جن کو انہوں نے چیلنج کیا تھا۔ جی ہاں، تو وہ شاہ اللہ بخش صاحب سے انہوں نے یہ کہا کہ جناب، آپ بہت بزرگ ہیں اور آپ کا بڑا ہلکا اثر ہے اور آپ چشم باطن رکھتے ہیں، آپ لاہور تشریف لائیے، مجھے آپ دیکھیں، اور اگر آپ کو لگے کہ میں سچا ہوں تو اعلان کریں کہ میں سچا ہوں، اور اگر آپ کو لگے کہ مجھ میں کوئی خامی ہے یا میں غلط ہوں تو آپ کی چشم توجہ سے میری اصلاح ہو جائے گی۔ آپ نے بہت سخت خط لکھا، ایسا جلال کا اظہار کیا، پھر خط کتابت ہوئی۔ پھر آپ مجھے کیوں منع کرتے ہیں جب میں کوئی نہیں جلال دکھاتا ہوں؟ نہیں، وہ تو حمیت دینی کا تقاضا ہے۔ جی ہاں، بالکل۔ اس کے بعد جناب، دوبارہ جب یہ خط کتابت ہوئی تو اس نے کہا، اب میں لوگوں کو منع کروں گا کہ آپ تونسا شریف نہ جائیں اور آپ سے متوسل نہ ہوں۔ انہوں نے کہا، میاں، میں جن کا بٹھایا ہوا ہوں نہ ان کا بٹھایا ہوا ہوں، تیرے کہنے نہ کہنے سے اس سے کیا فرق پڑے گا۔ دوسری بات جو شریعت کی علمبرداری کے حوالے سے میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے
کہ آپ کے زمانے میں گرد و نواح میں ایک دینی مسئلے پر، فقہی مسئلے پر علماء کے دو گروہوں نے مختلف فتوے دیے، حضرت شاہ اللہ بخش نے اتنا رنج محسوس کیا اس کا کہ دیکھیں یہ علماء حق ہیں، ان سے ہم رہنمائی لیتے ہیں، ان سے ہم توقع رکھتے ہیں کہ یہ دوسروں کو صحیح بتائیں، یہ دنیاوی اغراض و مقاصد کے لیے دینی مسئلے کو یوں پیچیدہ بنا رہے ہیں اور غلط سلط آرا دے رہے ہیں، فتوے دے رہے ہیں، تو آپ نے بہت شدید مذمت کی، تا آ کے جن کی غلطی تھی انہوں نے ودڈرا کیا۔ ڈاکٹر صاحب ایک کالر ہیں آپ کی اجازت سے، جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، میرا نام میجر شہباز، ایڈوکیٹ سر سرگودا سے بول رہا ہوں۔ جی بسم اللہ، جناب سرگودا کے لوگ تو ہمیں بڑے قابل احترام ہیں ہمارے لیے، کوئی ڈاکٹر نظامی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں۔ تھینک یو ویری مچ سر، ڈاکٹر صاحب کی باتیں میں سن رہا ہوں، بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں۔ صرف بات کرنی ہے سر، جب میں پڑھتا تھا تو ایک سوال آتا تھا کہ جی اولیاء کرام کی خدمات اسلام کے لیے برے صغیر کے اندر، میں اس سے بالکل متاثر ہوں، اور ہماری جتنے بھی لوگ جو گدیوں سے وابستہ ہیں، میری ان سے ریکویسٹ ہے اور آپ سے اس کا میں جواب لینا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے وہ جو بڑے بڑے نام اولیاء کرام جنہوں نے برے صغیر میں پراپر انتظام کیا اسلام کی تبلیغ کا، آج ہر بندے کی وہ ضرورت ہے، لیکن جو ان کے جانشین ہیں کیا ان میں کوئی فرق ہے؟ کیا ان کے پریزنٹ کرنے میں فرق ہے؟ میں سمجھ گیا آپ کا سوال، سمجھ گیا، یہ پکڑتے ہیں آج ڈاکٹر نظامی صاحب کو، یہ میرا بھی سوال ہوگا ان سے۔ جی اور ایک صاحب ہیں، جی کون صاحب، السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، محمد زاہد فیصلہ باد سے۔ جی زاہد صاحب، جی فرمائیے۔ حضور پہلے نمبر پر مبارک ہو آپ کو اس پروگرام کی، آپ جب آپ کا پروگرام لگتا ہے تو میں آپ کے سب مہمانوں کا ماتھا چومتا ہوں اور آپ کا بھی چومتا ہوں۔ واہ واہ واہ، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، اللہ آپ کو بری نظر سے بچائے۔ میں تھا کہ اکثر لوگ نام کسی کہلاتے ہیں، قادری بل نام لیتے ہیں اپنے نام سے پہلے، ٹھیک ٹھیک، لیکن ان کا جو ظاہری طور پر تعلیمی معیار اتنا نہیں ہوتا، کردار اتنا نہیں ہوتا، اس کا ابھار آتا ہے ایسے کرنے سے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا۔ جی مفتی صاحب آپ سے ایک سوال کالر کا، یہ کہتے ہیں کہ وہ قادری پہلے لکھ لیتے ہیں اور وہ شو یہ کرتے ہیں کہ بڑی ہم کوئی بڑی توپ چیز بن گئے، تو اس سے کوئی ہوتا ہے بندے کا؟ نہیں دیکھیں جی، میں دو چیزیں عرض کروں گا، ایک تو اس نسبت کا اثر بہر صورت ان کے نام کے ساتھ ہم اس کا انکار تو نہیں کر سکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے جو اپنے نام کے ساتھ کسی بھی ٹائٹل کو اٹیچ کر رہا ہے، ملا رہا ہے، تو ذمہ داری اس کی اخلاقی ذمہ داری ہو جاتی، بڑھ جاتی، اس کی بڑھ جاتی ہے کہ جب وہ اپنے آپ کو، جیسا کہ پہلے کالر نے بھی یہ کہا، تو جب وہ کسی بزرگ کے ساتھ نسبت کا دعویٰ کرتا ہے اور اپنے آپ کو یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ ان کا وارث ہے، تو بھئی وارث کس چیز کا ہے؟ ان کی اصل متاع اور ان کی اصل میراث تو علم ہے، تربیت ہے، فیضان ہے، حمیت دینی ہے، غیرت دینی ہے، اور مخلوق کو نفع پہنچانا ہے۔ ٹھیک ہے مفتی صاحب، اب حج پہ آ جاتے ہیں، حضرت نے حج کیا، حضرت کا حج، دیکھیں جی جس زمانے میں آپ نے حج کیا، میں سمجھتا ہوں اس زمانے کا حج بھی بے مثال، اور وہ تو ہر زمانے میں بے مثال، لیکن مشقت کے اعتبار سے، یعنی آپ نے جو طویل اونٹوں کا سفر ہوگا اس زمانے میں، اور وہ یعنی آپ کا پورا جو سفر حج ہے وہ 8 مہینے پر مشتمل ہے، اور آپ کے ساتھ تقریباً یہاں سے جب روانہ ہوئے تو 200 کے قریب افراد تھے، رستے میں کچھ واپس آ گئے، کچھ رک گئے، اور زیارت حرمین شریفین کے لیے اس زمین مقدس پر 80 حضرات آپ کے ساتھ پہنچے، 1 مہینہ مکہ معظمہ میں قیام فرمایا، 2 مہینے مدینہ منورہ میں۔ کوئی خاص بات آج کی؟ خاص بات دیکھیں جی، میں خاص بات حضرت پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مدینہ طیبہ میں حاضری کو جب دیکھتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے ولی کی اور حضور علیہ السلام کے دین کے ساتھ مخلص خادم اور صاحب نظر کی جب حاضری بارگاہ مصطفیٰ میں ہوتی ہے، اس وقت اس کی کیفیت اعلیٰ حضرت کی زبان میں، پیش نظر وہ نو بہار، سجدے کو دل ہے بے قرار، روکیے سر کو روکیے، یہی تو امتحان ہے، یہ جی وہ کیفیت جو ہے۔ ایک نیو یارک سے کالر ہے، بہت دور سے، امریکہ سے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، سرفراز بول رہا ہوں جی۔ جی سرفراز صاحب، سوال آپ کا۔ جی سوال یہ ہے کہ آپ وزیر آباد میں شیخ الحدیث صاحب کا اکثر ذکر کر رہے ہوتے ہیں، جو کہ اسی شہر میں مولانا ظفر علی خان نے شاعری کے حوالے سے کافی کام کیا، صحیح، تو اس میں جو چشتی سلسلے میں جو آپ کا کلام ہے اس کو بھی بیچ میں شامل کر کے ہمیں بتائیں، ہم لوگ نیو یارک میں بیٹھے ہوئے آپ کا پروگرام بڑی
دلچسپی سے دیکھتے ہو. بڑی مہربانی, بہت شکریہ, انشاءاللہ ضرور. ویسے مولانا ظفر علی خان کے اشعار تو ہم پڑھتے رہتے ہیں اکثر, آپ نے دیکھا ہوگا وہ شمع اجالا جس نے کیا, لیکن وہ تحریک پاکستان کے حوالے سے بھی بالکل صحیح صحیح نہیں, اس پہ گفتگو کریں گے. ڈاکٹر نظامی صاحب, وہ سوال آپ سے ہے. انہوں نے کہا یہ بزرگوں کے ہم تذکرے کرتے ہیں, بڑی عظیم ہستیاں تھیں, وہ خانقاہوں میں وہ آپ کیوں نہیں رہے؟ یہ تو بالکل صحیح بات ہے جنہوں نے سوال کیا ہے. جی ہاں, میں اسے نہیں پڑھنا چاہ رہا, پڑھ تو دیا. اور یہ کہہ کے ذرا ہائی لائٹ بھی کر دیا کہ میں نہیں پڑھنا چاہ رہا. یہ درست ہے جی, بالکل. ریپلیسمنٹ جو ہے نا, وہ ظاہر ہے اس میں تنزل آ رہا ہے, انحطاط ہے عمومی طور پر بھی. جو بیان فرمایا گیا مفتی صاحب نے ارشاد کیا, وہ بالکل صحیح بات ہے کہ ان بزرگوں کی اصل جو وراثت معنوی ہے وہ روحانیت ہے, وہ شریعت ہے, علم ہے, عشق ہے اور عمل ہے. باقی تو دنیا داری کی وراثتیں ہیں نا, اور اس سسٹم کو اگر ہم نے ایک کاروبار ہی محض بنا لینا ہے اور اسی سسٹم کے تحت ہی چلائے رکھنا ہے اور اس کی روح اس میں سے نکال لینی ہے, تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. محض رسم اور دین اور روحانیت, رسمیات کا نام تو ہے نہیں. حضرت قطب مدار بھی بعض لوگوں نے لکھا ہے تھی. جی بے شک بے شک, منصب پہ فائز تھے. جی بالکل. آپ اس کا کوئی ثبوت کوئی, یہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کا ظاہر ہے اس طرح سے ہم ثابت نہیں کر سکتے ہیں جیسے کوئی ایک سائنٹیفک چیز یا کوئی ایک تاریخی واقعہ باقاعدہ ہوتا ہے. ظاہر ہے یہ عالم روحانیت کا معاملہ ہے, اور جو عالم روحانیت سے منسلک لوگ ہوتے ہیں نا جی, ان کے معاصرین وہ اس کی گواہی دیتے ہیں. بالکل ایسا ہی, مدینہ منورہ میں, مدینہ منورہ میں جی ہاں. بس لوگوں نے کہا, اکثر آپ کے ایک مرید ساتھ تھے جنہیں یہ بڑی خواہش تھی کہ مجھے یہ علم ہو کہ آج کل قطب مدار کون ہے. اچھا, تو وہاں انہوں نے دیکھا کہ اکثر و بیشتر بزرگ حضرت شاہ الہ بخش توسوی سے مل رہے ہیں اور یہ احساس دلا رہے ہیں کہ یہ ہیں قطب مدار. ٹھیک, یہ مدینہ منورہ. یہاں کلیئر ہم کر دیں جی کہ ناظرین اکرام, قطب مدار جو ہوتے ہیں ان کے ذمے یہ سارا سسٹم ہوتا ہے, پورا نظام جو ہوتا ہے, اور قطب الارشاد کے ذمے صرف تبلیغ کا جو کام ہوتا ہے وہ شعبہ ہوتا ہے. تو قطب مدار جو ہے انفیکٹ یہی ہوتا ہے جو پوری دنیا کا باطنی نظام اس وقت چلا رہا ہوتا ہے. جی جی بالکل. حضرت کی جو زندگی ہے نا, اس میں ایک بڑا ہی نمایاں پہلو ہے آپ کا فن تعمیرات سے شغف. چشتیوں میں نے بر صغیر میں فن تعمیر میں بڑے بڑے کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں. مغل دور کا سب سے بڑا آرکیٹیکٹ خاندان چشتی نظامی, حضرت شاہ کلیم اللہ دہلوی کے اجداد. اچھا, احمد مہمار رحمت اللہ علیہ شیخ کلیم اللہ جہان آبادی کے دادا ہیں. اچھا, جنہوں نے شاہی قلعہ اور شاہی مسجد سارے بنائے ہیں. جی ہاں, اتنا بڑا کنٹریبیوشن ہے اس کو, اور وہ سائنسدان گھرانہ تھا. حضرت شاہ الہ بخش توسوی رحمت اللہ علیہ نے تقریباً اس زمانے کے آدھے شہر توسہ شریف میں تعمیرات کروائیں. 20-25 برس کارخانے لگے رہے وہاں, اور ہزاروں کی تعداد میں مزدور اور معمار لگے رہے, سرائیں بنائیں. آپ اندازہ فرما لیجئے کہ ایسے ایسے عظیم الشان وہ محلات ہیں, وہ مہمان خانے تھے, سرائے تھی, خود اس میں نہیں رہتے تھے, اپنی اولاد اس میں نہیں رہتی تھی. جی ہاں, دور دور سے لوگ دیکھنے آتے تھے, انگریزوں کا زمانہ تھا, انگریز بھی دیکھنے آتے تھے. اتنا اکرام کرتے تھے ان کا, کھڑے ہو کے استقبال کرتے تھے, خود ساتھ جا جا کر جو وہ دیکھنا چاہتے تھے دکھاتے تھے. کسی نے اعتراض کیا کہ جی یہ عیسائی ہیں, غاصب ہیں, آپ ان کا اکرام کرتے ہیں, کھڑے ہو کر استقبال کرتے ہیں, ساتھ جاتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ میں انہیں یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ بہتر ہے اللہ, اور اخلاق میں مسلمانوں کا کیا عظمت ہے, میری کیا کسر شان ہو جاتی ہے, میرے تو مہمان ہیں اس دروازے پہ آئے ہیں, میں انہیں لے جا کے دکھا رہا ہوں. پھر آپ اپنے دادا جان کے خلفاء کے مزارات کو بوسہ دیتے تھے. کسی نے آپ پر یہ اعتراض کیا کہ آپ پیرزادے ہیں اور اپنے خاندان کے خلیفوں کی قبروں کو چومتے ہیں, مثلا مولانا محمد علی مکھڈی رحمۃ اللہ علیہ. تو آپ نے فرمایا کہ یہ میں بھی مرید ہوں حضرت شاہ سلیمان توسوی کا, تو یہ تو سینئر ہے مجھ سے, اور میری کسر شان نہیں ہوتی ان کے قبروں کو چومنے سے, میری تو عزت اور عظمت میں اضافہ ہوتا ہے. یہ تھا وہ ان کے ساتھ. ڈاکٹر صاحب آپ کی بات سے نا گائیٹن کی بات یاد آئی, ان کی جو کتاب ہے مشہور گائیٹن, مسلمان ہو گئے تھے اور صوفی تھے بہت بڑے, ریممبرنگ گاڈ, ان کی بڑی زبردست ہے, کنگ آف دی کیسل اور دیگر ان کی کتابیں ہیں, لیکن یہ کتاب مجھے سب سے زیادہ پسند ہے, میرے سرانے رہتی ہے ریممبرنگ گاڈ. اس میں لکھا ہے فرانس کا جو گورنر تھا, یہ جب گیا مراکش میں تو وہاں ایک جو صوفی تھے ان کو اس نے دیکھا, ان کا نام تھا عبد القادر جیلانی.
تو اس نے کہا یہ تو بالکل حضرت عیسیٰ لگتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, بالکل ایسا ان کے معمولات دیکھیں گا بالکل ایسے لگتا ہے حضرت عیسیٰ آ گئے. تو یہ صوفیاء کا جو ہوتی ہے شخصیت اس کو بھی دیکھ کے بہت کوئی ریفلیکٹ ہوتا ہے. اس لیے پوپ جو موجودہ ہیں یہ حضرت شیخ ناظم العادل الاکانی جو میرے شیخ ہیں قبرص کے, پچھلے برس انتقال ہوا نقشبندی, تو ان کو ملنے کے لیے گیا. تو اس نے کہا مجھے زندگی میں یہ عجیب خوشگوار ہے تو یہ ہے کہ مسلمان صوفی میں نے کبھی دیکھے نہیں تھے. یہ واقعہ ان کی پریزنس میں بھی ایک روحانیت ہوتی ہے ملنے سے بھی. ڈاکٹر صاحب ایک سوال ہم ہر روز پوچھتے ہیں اپنے ناظرین سے. ناظرین کرام آج کا سوال ہے اور جو صحیح جواب دے ان کو ہم کسان آئل کی جانب سے گفٹ پیش کرتے ہیں. حضرت خواجہ اعلی بخش توسوی رحمۃ اللہ علیہ کو کس مغل بادشاہ نے بطور تحفہ ہاتھی پیش کیا تھا؟ اور جو کل ہم نے سوال آپ سے پوچھا تھا غزوہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دفاع کرتے ہوئے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کی انگلیاں کٹ گئی تھیں, جنہوں نے سب سے پہلے درست جواب دیا, اس خوش نصیب کا نام ہے نور محمد ٹنڈو الایار سندھ سے ان کا تعلق ہے. نور محمد صاحب انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا گفٹ ہم جلد آپ کے گھر پہ ڈیلیور کروا دیں گے. جی مفتی صاحب قبلہ ہاتھی والی بات کہ ہاتھی تحفے میں دیا گیا تھا, یہ بات یہ ہے کہ بادشاہ ان کی بارگاہ میں آتے ہیں. دیکھیں یہ ہم تمام صوفیاء میں دیکھتے ہیں. میں سیال شریف سے چونکہ ایک روحانی اور علمی تعلق ہے تو وہاں پر ایک کتبہ لگا ہوا ہے اور وہ بہادر شاہ ظفر کا وہاں بھیجا ہوا ہے, وہاں پہ لکھا ہوا بہادر شاہ ظفر کا بھیجا ہوا ہے, وہاں پہ بھیجا ہوا ہے وہاں پہ لگا. تو یہ دو چیزیں اس میں میں عرض کروں گا. ایک تو جو بادشاہان وقت ہیں ان کی ان کے ساتھ عقیدت کو ظاہر کرتا ہے اور یہ عقیدت پیدا ہوتی ہے ان سے استغنا کے نتیجے میں. اس لیے کہ ان لوگوں کا جو مزاج اور جو تربیت ہم اپنے زمانے میں بھی دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ دنیا کے حوالے سے صوفیاء کا جو کنسیپٹ اور تصور یہ ہے کہ آپ جتنا اس سے دور بھاگیں گے, اور یہی روحانیت ہے اور یہی تصوف ہے, تو اتنی یہ چیزیں ان کی طرف مائل ہوتی ہیں اور یہ اتنا ہی ان سے دور بھاگتے ہیں. ہاتھی کا کیا ذکر بیچ میں آ گیا؟ جی ہاں, وہ ظاہر ہے جب شاہی قلعے میں تشریف لے گئے تو نذرانے میں ہاتھی بھی پیش کیا گیا علاوہ دیگر نذرانوں کے. تو آپ نے وہ ہاتھی عنایت فرمایا پیش کر دیا اپنے پیرزادے کو حضرت غلام نظام الدین جو فرزند تھے حضرت نصیر الدین کالبیہ کے, نہیں خواجہ فخر الدین فخر جہاں کے پڑپوتے, جی ہاں ان کے پڑپوتے, ان کی نظر کر دیا تھا وہ ہاتھی آپ نے. اور یہ تو ظاہر ہے صوفیاء کے ہاں چلتا رہا, ادھر سے آیا ادھر چلا گیا. حضرت شاہ اعلی بخش کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ آپ کا لنگر حضرت شاہ سلیمان توسوی کا لنگر بالخصوص خواجہ نظام الدین اولیاء کے لنگر کی یاد تازہ کرتا تھا. اچھا, 3-4 ہزار تو طالب علم اور اساتذہ تھے ڈیلی وہاں مقیم تھے, جو تقریباً اوسطاً ہر روز 1,000 مہمان آتے تھے عام دنوں میں. جمعے کو تو جی 1,000 مہمان, اس زمانے میں آپ اندازہ فرما لیں, ایک چھوٹا سا گاؤں, رستے اچھے کوئی نہیں تھے, کوئی سوئی گیس نہیں وہاں پہ, کوئی بجلی نہیں. اور یہ لکھا ہے تمام جو معاصر لکھنے والے ہیں کہ توسا شریف کے لنگر میں آدھے گھنٹے سے زیادہ انتظار نہیں ہوتا, جس وقت بھی مہمان آئے کھانا پیش ہو جاتا ہے. اللہ, یہ کرامات. جی ہاں, کسی بھی وقت. تو وہ بتاتے ہیں کہ جی لدے ہوئے اونٹوں کی ایک قطار آتی تھی پھلوں کی, تو آپ نے یہ طے کیا ہوا تھا کہ مجلس میں کھانے پینے کی جو چیز آئے گی بطور نذرانہ اسی وقت وہ حاضرین محفل میں تقسیم کر دی جائے گی. تو خربوزے آتے تھے یا سیب آتے تھے, اتنے لوگ ہوتے تھے کہ بمشکل ایک ایک پھانک حصے میں آتی تھی, ایک ایک کاش, اتنے لوگ ہوتے تھے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس وقت ہم کیسے معاشرے کو اس طرف لے کے جائیں؟ کیسے پھر وہ جو نظام تھا ایک محبتوں کا, چاہتوں کا, امن کا معاشرے میں, وہ کیسے لائیں؟ جی ہاں بھائی صاحب, اس میں ایک تو بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے بھی کسی نوعیت کا کوئی تشہیری عمل اختیار نہیں کیا تھا اپنے آپ کی پروجیکشن کے لیے. ٹھیک ٹھیک, وہ حسن عمل تھا اور حسن اخلاص تھا اور حسن اخلاق تھا جس کی کشش سے لوگ ان کی طرف کھنچے آتے تھے. ٹھیک ٹھیک, اور خانقاہ کا دروازہ ہر کس و ناکس کے لیے کھلا ہونا چاہیے. ٹھیک, وہ روحانی دار الشفا ہے. ٹھیک, ہسپتال میں کبھی کسی مریض سے نہیں پوچھا گیا کہ تمہارا مسئلہ کون ہے اور مذہب کیا ہے تمہارا, اور کیا تم جھوٹے ہو یا سچے ہو, تمہیں یہ بیماری ہے یا نہیں ہے. وہ تو انویسٹیگیشنز کے بعد طے ہوگا نا کہ ہے یا نہیں. تو جب تک خانقاہ ہیں اور صاحبان خانقاہ اپنا یہ بھولا ہوا سبق نہیں یاد کریں گے, اسی طرح معاشرے کی ماں کا کردار ادا نہیں کریں گے, لوگ نہیں آئیں گے اس کی طرف. اور ضرورت یہی ہے کہ یہ لوگ انہیں اپنی آغوش رحمت میں لیں,
تاکہ یہ جو بھولے بھٹکے ہوئے لوگ ہیں ادھر ادھر ان کو اٹریکٹ کرنے والے لوگ موجود ہیں جو اس اونٹ کو قطار سے بہکا کر ادھر ادھر لے گئے ہیں، ایسی محبت کی ہدی خانی کریں کہ اس اونٹ کو واپس اس قطار میں لے آئیں۔ نغمہ کجاؤ من کجا، ساز سخن بہانہ ای، سوئے قطار می کشم ناقہ بے زمام را۔ اقبال ڈاکٹر صاحب تیار ہو جائیں، ماڈرن خان کا بنا رہا ہوں میں اور وہ ناقہ بے زمام کے لیے کام کرنا ہوگا آپ کو۔ جی ضرور انشاءاللہ۔ یا یہ نہ ہو کہ آپ کہیں جی میری ریٹائرمنٹ ہوگی تو پھر کریں گے، یہ کام جلدی شروع کر دینا چاہیے کیونکہ وہ راج کمار صاحب اسی انتظار میں ہیں کراچی سے۔ جی ہاں بالکل، وہ ہمارے ہندو دوست جو ہیں۔ بالکل غازی صاحب، میں ڈاکٹر صاحب کی بات کو یہ آگے بڑھاتا ہوں جی کہ تین چیزیں اس خانقاہی نظام کی اساس ہیں اور آج بھی اس اساس کو دوبارہ سے بنانے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک، وہ تین چیزیں مسجد، خانقاہ اور مدرسہ۔ جی یہ تین چیزیں اس کی اساس اور بنیاد ہیں۔ ٹھیک، سمجھ گیا۔ تو آج ہر خانقاہ جہاں موجود ہے اگر اس کے ساتھ تعلیم کا انتظام نہیں ہے تو وہ بھی ادھوری ہے۔ ٹھیک ہے، اور اگر اس کے ساتھ تربیت کی وہ اقدار اور وہ خانقاہی نظام کے اقدار نہیں ہیں تو پہلے تو جو موجود ہیں انہیں ان تین چیزوں کو بنیاد۔ بہت شکریہ، چونکہ وقت میرا بہت محدود ہوتا ہے، آپ کا شکریہ، آپ تشریف لائے، ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی۔ ناظرین کرام، کتاب الشفا سے نسخہ، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے ماتحتوں اور خادموں کو سورہ یوسف سکھاؤ، چونکہ جو شخص اس سورہ کو پڑھے اور اپنے گھر والوں کو سکھائے تو اللہ تعالیٰ موت کے مرحلوں میں اس کے لیے آسانی پیدا کر دے گا۔ سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا فرماتے ہیں، جو شخص دین کی سیدھی راہ پر قائم رہتا ہے وہ ضرور بضرور کامیاب ہو جاتا ہے۔ ناظرین کرام، میں اپنے میزبان نذیر احمد غازی کو اجازت دیجیے، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ جاتے جاتے بہت خوبصورت آواز میں میں آپ کو محمد یوسف اظہر کی نعت سنا رہا ہوں اور یہ نعت سن کے آپ کے قلب و ذہن پہ کیف طاری ہو جائے گا، مجھے یہ نعت خوان بہت پسند ہے۔ جی، دل میں کسی کو بسایا نہ جائے گا، ذکر رسول پاک بھلایا نہ جائے گا، ذکر رسول پاک بھلایا نہ جائے گا۔ وہ خود ہی جان لے جتایا نہ جائے گا، وہ خود ہی جان لیں گے، جتایا نہ جائے گا، ہم سے تو اپنا سنایا نہ جائے گا، ہم سے تو اپنا حال سنایا نہ جائے گا۔ ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی، ہم کو جزا ملے
دوزخ کے آس پاس بھی لایا نہ جائے گا دوزخ کے آس پاس بھی لایا